بھائی جان اوون چیک کرانا ہے، چلتے چلتے بند ہو جاتا ہے، شام کو پتہ کیجیے گا. کتنے پیسے ہو جائیں گے اس کے؟ پیسے تو اس کا فالٹ دیکھنے کے بعد ہی پتہ لگے گا. چلیں ٹھیک ہے. چھوٹے یہ اوون لے جا اور اس کو چیک کر. اچھا سر. چل نیا ڈال دے. ہاں جی بھائی جان ہو گیا. ہاں اوون ہو گیا. چھوٹے اوون لا کے دے ان کا. کتنے پیسے ہو گئے؟ 3000 روپے. 3000؟ 3000 کس چیز کے؟ پورا دوبارہ ریپیئر ہوا ہے. خدایا انتی مچائی ہوئی ہے. یہ لے اپنے پورے 3000. چل چھوٹے ان کو دے دے. اچھا سر. ہیلو، کیا بچہ گر گیا؟ ٹانگے ٹانگے فریکچر ہو گئی. چھوٹے دکان سے ہمارے میں آ رہا ہوں. کتنے کا بل بنا؟ 3500 روپے. 3500؟ یاد رکھیے، ناجائز منافع ایسے ہی نکل جاتا ہے. ہمیشہ حلال کمائیے، عزت سے کھائیے.